बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। जमात पंजुम के इस्लामियात के सबक की खाके के साथ सिलसिला चल रहा है हमारा अयादा कुल्ली, और आज हम इस्लामियात में जो आपको रिकैप्चुलेशन करवाने जा रहे हैं, रिवीजन करवाने जा रहे हैं, वो असबाक हैं दो। पहला है दुनिया आखिरत की खेती जी, और दूसरा सबक है हमारा वादे की पाबंदी। तो आइए अब इन दोनों असबाक के अयादे की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इन असबाक में हमें क्या बताया गया है, सिखाया गया है और समझाया गया है, और अपने सालाना इम्तिहान की हम तैयारी करते हैं। आइए। तो बेटा, दुनिया आखिरत की खेती है, ये हमारे बुनियादी अकायद के अज्जा में शामिल है कि हमें यौम आखिरत पर और आखिरत में होने वाले जज़ा और सज़ा के निज़ाम पर ईमान रखना। आखिरत की ज़िंदगी क्या है? जैसा कि आपके इल्म में हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे और पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी, और फिर अल्लाह पाक के हुक्म से हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम भी मर जाएंगे, वो भी ख़त्म हो जाएंगे। उसके बाद जब अल्लाह ताला ये इरादा फरमाएंगे कि दुनिया को दोबारा ज़िंदा किया जाए, तो सबसे पहले हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को ज़िंदा फरमाया जाएगा। उसके बाद वो दोबारा सूर फूकेंगे और तमाम दुनिया दोबारा से ज़िंदा हो जाएगी, और फिर ये आखिरत की ज़िंदगी है और ये यौम क़यामत है, जिसमें हमारे नामाए अमाल हमें थमाए जाएंगे। वो नामाए अमाल क्या हैं? अगर हमारे नामाए अमाल में नेकियां ज़्यादा होंगी, नेकियों का पल्लड़ा भारी होगा, तो हमारे सीधे हाथ में, दाएं हाथ में दिए जाएंगे, और हमारे गुनाहों या बुराइयों का पल्लड़ा भारी होगा, हमारे नामाए अमाल में बुराइयां ज़्यादा होंगी, तो हमें ये उल्टे हाथ में थमाए जाएंगे। तो इस तरह जब ये नेकियों का पल्लड़ा जिनका भारी होगा और जिन्होंने दुनिया में जो कुछ बोया होगा और अब उसका अजर उनको मिलना होगा, तो उनका नसीब क्या होगा बेटा? जन्नत। इसी तरह जहाँ बुराइयाँ और गुनाहों का पल्लड़ा भारी होगा, वहाँ पर उन लोगों के लिए दोज़ख मुकद्दर कर दी जाएगी जहाँ भड़कती हुई आग है। तो अब जब हम ये कहते हैं कि दुनिया आखिरत की खेती है, तो वो दुनिया जिसमें हम रह रहे हैं, ये मौजूदा दुनिया, हमें अपनी इस आखिरत की खेती के लिए कैसे बीज बोने। जैसा कि आप जानते हैं, किसान खेत में फसल उगाता है, बीज बोता है। अगर वो गंदम बोता है तो गंदम ही की फसल काटता है ना। अगर वो कोई गन्ना की फसल काश्त करने जा रहा है तो गन्ना ही उसमें से निकलेगा, ऐसा ही होता है ना। तो बिल्कुल यही हिसाब हमारा है कि अगर हमने नेक अमल किए इस दुनिया में तो हमें जन्नत मिलेगी, और अगर हमने बुरे अमाल और गुनाह किए होंगे, वो ज़्यादा होंगे, तो फिर यकीनन हमें उसकी सज़ा दोज़ख की सूरत में मिलेगी। बिल्कुल किसान अपने इस बीज को बोने के बाद उस फसल को निकालने के लिए तैयारी करता है, खेतों में हल जोतता है, पानी लगाता है, आबियारी करता है, ख्याल रखता है, मेहनत करता है ना, संभाल के अपनी उस फसल को तैयार करता है। यानी हर स्टेप उसका किसान की मेहनत का, सब्र का फल उसको अल्लाह पाक अता फरमाते हैं एक सेहतमंद फसल की सूरत में। तो हमारी ज़िंदगी भी कि हम आज यहाँ पर जो कुछ बोएंगे वो आखिरत में काटेंगे। तो हमें भी क्या करना चाहिए? उस किसान की तरह मेहनत करनी चाहिए। हमें नेक नियति से और अपनी ज़िंदगियों में बेहतरीन अपने अमल करने के लिए क्या चीज़ हमारे पास मौजूद है? कुरान और सुन्नत मौजूद है। तो अपनी ज़िंदगी को हम क्या करें? कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारें, नेकियों के साथ गुजारें, लोगों के काम आएँ, लोगों के फ़ायदे के लिए हम अपने अमाल ऐसे करें कि जो हम अल्लाह ताला के दूसरे इंसानों को फ़ायदा पहुंचा सकें। तो क्या होगा जब हम नेक अमल कर रहे होंगे? तो यकीनन वो खेती जो हमने अपनी हासिल करनी है आखिरत में, वो हमें अच्छे फल की सूरत में, जन्नत की सूरत में मिलेगी। तो ये लफ्ज़ आपको, ये जुमला आपको दुनिया आखिरत की खेती, ये समझ में आ गया कि ये दुनिया क्या है? ये वो फसल है जो हम आज यहाँ पर काट रहे हैं, उसकी आबियारी कर रहे हैं, बीज बो रहे हैं, पानी दे रहे हैं, और उसका फल कब मिलने वाला है? आखिरत में मिलने वाला है ना बेटा। तो हमें क्या करना है? हमें ना सिर्फ ये कि अपनी ज़िंदगियों में तब्दीलियाँ लानी है, नेकी की तरफ कदम बढ़ाने हैं, बल्कि
ہمیں اپنے سالانہ امتحان کی تیاری بھی کرنی ہے اور اس سبق کے مشق سوالات کی تیاری کرنی ہے اور بہت اچھے سے کرنی ہے تاکہ ہم آنے والے امتحان میں اپنے رزلٹ کو بہتر کر سکیں۔ اب آئیے، ہمارا دوسرا ٹاپک تھا وعدے کی پابندی۔ وعدہ کیا ہے؟ وعدہ ہے کوئی بات کرنا، قول و اقرار کرنا اور پھر اس کی پابندی کرنا، اس کو نبھانا، یعنی ہم جو بات کہیں ہم اس بات کو پورا کریں۔ یہ وعدہ کرنا، نبھانا ہمارے مذہب اسلام کی بھی ایک صفت ہے۔ پھر آپ نے دیکھا ہوگا ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں اور اقرار کرتے ہیں، وہاں پہ بھی کس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اب جب ہم یہ کلمہ طیبہ پڑھ رہے ہیں تو ہم نے ایک اقرار کر لیا، ایک ہم نے قول دے دیا، ہم نے ایک وعدہ کر لیا اللہ پاک سے۔ تو اب جب ہم نے یہ وعدہ کر لیا تو ہم پر لازم ہے کہ اس وعدے کی پابندی کریں، اور کس طرح کریں کہ اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے ہدایت کے راستے پر اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق گزاریں۔ اب کیا ہے؟ وعدہ پورا کرنے کی مختلف اقسام ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم صرف بات کر رہے ہیں اور اس بات کو پورا کریں، بلکہ وعدہ یہ بھی ہے کہ ہم نے کسی کی دعوت میں جانے کا وعدہ کر لیا، ہم نے کسی سے کوئی اس کی فائدے کا کام کرنے کا وعدہ کر لیا، ہم نے کسی سے مجلس میں کسی جانے کا وعدہ کر لیا، اور ہم نے کسی کو کوئی چیز دینے کا وعدہ کر لیا، ہم نے کسی کی امانت اپنے پاس رکھنے کا وعدہ کر لیا اور اس کو اسی طرح واپس کیا۔ یعنی وہ تمام چیزیں جو ہم دنیا میں رہتے ہوئے ایک دوسرے کے معاملات کے ساتھ اختیار کرتے ہیں، وہ دنیاوی معاملات ہیں، وہ معاشرتی معاملات ہیں، وہ معاشی معاملات ہیں۔ تو بیٹا ان مختلف اقسام کی باتوں کے بھی وعدے کو پورا کرنا، ہم نے کوئی بزنس کا، کوئی کاروبار کا، تجارت کا معاہدہ کر لیا ہے نا بیٹا، ہم نے کسی ادارے میں جاب کی اور وہاں کے رولز ریگولیشن کو فالو کرنے کا، اصول و ضوابط کو فالو کرنے کا وعدہ کر لیا، ہم کہیں پر حاکم ہیں اور ہم نے ملازمین سے اچھی محنت کا اجر دینے کا وعدہ کر لیا، تو ہمیں وہ وعدہ بھی پورا کرنا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ تو یہ ہے وعدے کی پابندی۔ پھر اللہ تعالیٰ کی صفت ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کہتا ہے وہ پورا کرتا ہے۔ خود اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے قرآن پاک کے الفاظ میں، سورہ بقرہ آیت نمبر 40 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بنی اسرائیل کو وعدہ وفائے کا حکم دیتے ہوئے اس اقرار کو پورا کرو جو تم نے مجھ سے کیا تھا، میں اس اقرار کو پورا کروں گا۔ یعنی وعدے کی پابندی کی ہدایت اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان کو دی۔ پھر کہا یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، سورہ مائدہ میں فرماتے ہیں اے ایمان والوں اپنے اقراروں کو پورا کرو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے بھی ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا دین لمن لا عہد لہ، جو شخص وعدے کی پابندی نہیں کرتا اس کے دین کا کوئی اعتبار نہیں۔ پھر اسی طرح مختلف واقعات ہیں۔ جنگ بدر میں آپ کو پتہ ہے 313 لوگ تھے مسلمان اور وہاں ہزاروں کا لشکر تھا، اور مکہ مکرمہ سے ایک صحابی رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے اپنے والد صاحب کے ساتھ آئے۔ تو جب وہ آ رہے تھے تو ابو جہل نے انہیں راستے میں روکا اور کہا کہ تم وہاں جا کے ان کی حمایت نہیں کرو گے، ان کے ساتھ جنگ نہیں لڑو گے ہم سے، بلکہ تم واپس آ جاؤ گے مل کے۔ تو انہوں نے وہ وعدہ کر لیا۔ اس بات کا تذکرہ جب انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا، جبکہ مسلمانوں کی تعداد کم تھی اور افرادی قوت کی ضرورت تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، تم نے جو وعدہ کیا ہے پہلے اس کو پورا کرو۔ تو یہ واقعات جو ہیں، اسوہ حسنہ جو ہیں، ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمیں وعدے کی پابندی کرنا کتنا ضروری ہے۔ پھر اسی طرح آپ یہ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی نشانیاں بتائی ہیں جو منافقت کرتے ہیں، تو اس کی نشانی میں بھی یہی ہے کہ وہ جب وعدہ کرتا ہے تو اس کو پورا نہیں کرتا۔ وعدے کی پابندی کے جہاں ہمیں انفرادی فوائد ہوتے ہیں بیٹا، وہاں اجتماعی بھی ہوتے ہیں۔ انفرادی تو یہ ہوتے ہیں کہ ہم لوگوں کے سامنے سچے اور ہماری شخصیت پراثر ہو جاتی ہے، لوگ ہم پر اعتماد کرتے ہیں کہ جی ہاں یہ وعدہ پورا کرتے ہیں، جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی جب وہ معاشرے کے لوگ وعدے پورے کرنے لگتے ہیں اور اجتماعی طور پر یہ صفت پھیل جاتی ہے تو وہ معاشرہ ایک صحت مند معاشرہ کہلاتا ہے اور قوم اور ملک کو ترقی ملتی ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تو آج کے 2 سبق تھے ہمارے، وہ دنیا آخرت کی کھیتی نمبر 1 اور نمبر 2 وعدے کی پابندی۔ ہم نے اس کا اعادہ کیا۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو
آپ کے چینل پہ موجود، یوٹیوب چینل پہ موجود 501 فلمز پہ ان دونوں اسباق کو دیکھنا ہے، اچھی طرح سے سمجھنا ہے، اور پی ڈی ایف پہ موجود کام کو کرنا ہے، اور جو کاپیز میں آپ کے کام ہے اور جو مشق کی سوالات ہیں اچھی طرح سے سمجھ کے اپنے امتحان کی تیاری کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ملاقات ہوگی، جب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔